إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك مر رؤوف رحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور سزاوار ہیں درود و سلام کی بارشیں نازل ہوں اللہ رب العالمین کے بھیجے گئے تمام انبیاء اکرام پر خصوصا ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے لائے ہوئے شریعت کے ہم تابع ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز سامعین اکرام محرم کا مہینہ چل رہا تھا ابھی بھی چالو ہے لوگوں نے صحابہ اکرام کو جی بھر کے گالیاں دی غیر مسلموں نے بھی دی اسی طریقے سے مسلمانوں نے بھی جی بھر کے گالیاں دی سنی مسلمان صحابہ اکرام کو گالیاں دیتے ہیں لوگ اعتراض کریں گے کہ ہم مسلمان ہیں ہم تو گالیاں نہیں دیے صحابہ اکرام کو ہم کبھی بھی گالی نہیں دیتے لیکن آپ کے اعمال سے اگر دیکھا جائے تو آپ بھی صحابہ اکرام کی توہین کر رہے ہیں اسی طریقے سے اگر کسی کو اعتراض ہے تو آپ یوٹیوب کے اندر دیکھئے جس ویڈیو کے اندر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کو بیان کیا جاتا ہے جس ویڈیو کے اندر اس کے نیچے کمنٹس کے اندر آپ پڑھ لیجئے کہ مسلمان کس طریقے سے گالیاں دیتے ہیں جو صحابہ اکرام کے مقام کو بیان کرے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام کو بیان کرے اس کو بھی برا بھلا کہا جاتا ہے صحابہ اکرام کا مقام کیا تھا میں بہت ہی آسان انداز سے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا سب سے پہلے آپ ایک کام کریے صحابہ اکرام کو جو مقام ہے وہ دو حصوں میں آپ تقسیم کر دیجئے ایک اجتماعی فضیلت صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت اسی طریقے سے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی انفرادی فضیلت تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت کیا کیا ہیں صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت جس کو اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کے اندر بیان کیا یا تو پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد احادیث مبارکہ کے اندر بیان کیا آئیے سب سے پہلے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صحابہ اکرام کس کو بولتے ہیں صحابہ اکرام کون ہو سکتے ہیں صحابہ اکرام کون ہیں بہت سارے لوگوں نے الگ الگ انداز سے تعریفیں کی لیکن سب سے بہترین تعریف اور سب سے اچھی تعریف حافظ ابن حجر الاسقلانی رحمت اللہ علیہ نے کی ہے وہ کیا تعریف کرتے ہیں من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنا به ومات علی الاسلام یہ تعریف کرتے ہیں کہ صحابی بولتے ہیں جس نے ایمان کی حالت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ومات علی الاسلام اور ایمان ہی کی حالت میں وفات ہو گیا اس کا انتقال ہو گیا اس کو صحابی کہتے ہیں من لقیہ کے لفظ سے یہ بات ہمیں معلوم ہوئی کہ جس نے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ایمان کی حالت میں
آپ کے ساتھ زیادہ عرصہ تک رہا ہو یا نہ رہا ہو، آپ کی احادیث کو روایت کی ہو کی نہ کی ہو، اسی طریقے سے آپ کے ساتھ جنگ کے اندر شریک ہوا ہو کی نہ ہوا ہو، من لقیہ کے لفظ سے یہ بات معلوم ہوئی کہ وہ بھی صحابی ہے۔ اسی طریقے سے من لقیہ سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ اگر کوئی شخص کسی عذر کی وجہ سے پیارے نبی کو نہ دیکھ پائے تو بھی وہ صحابی کہلائیں گے اگر آپ سے ملاقات ہوئی ہو۔ من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنا بہ، جو ایمان کی حالت میں پیارے نبی سے ملاقات کرے، جیسے بہت سارے صحابہ تھے جو نابینا تھے، اندھے تھے، جیسے کہ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو کیا انہوں نے پیارے نبی کو نہیں دیکھا تو صحابی نہیں ہو سکتے؟ صحابی رسول ہیں، دیکھنا شرط نہیں ہے، ملاقات ہونا وہ بھی ایمان کی حالت میں۔ اچھا، من لقیہ کے لفظ سے اسی طریقے سے مومنم بہی سے کچھ لوگ اور استثناء ہو جاتے ہیں، کون لوگ ہیں وہ؟ جس نے پیارے نبی سے تو ملاقات کی لیکن ایمان کی حالت میں وہ ملاقات نہیں کی، جیسے بہت سارے کفار و مشرکین ہیں، ابو جہل ہے، ابو لہب ہے، وغیرہ وغیرہ، پیارے نبی سے ملاقات کی لیکن ایمان کی حالت میں ملاقات نہیں ہوئی، لہٰذا وہ صحابی نہیں ہو سکتے۔ اچھا، آخری ٹکڑا دیکھیے، وما تعالی الاسلام، اور ایمان ہی کی حالت میں اس کا انتقال بھی ہوا ہو، اس سے وہ تمام اشخاص، وہ تمام لوگ استثناء ہو گئے جو مسلمان ہونے کے بعد مرتد ہو گئے، اسلام سے پھر گئے، وہ شخص بھی، وہ اشخاص بھی اس تعریف سے استثناء ہو گئے۔ تو من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنا بہ وما تعالی الاسلام، صحابی کہتے ہیں جس نے ایمان کی حالت میں پیارے نبی سے ملاقات کی اور ایمان ہی کے اوپر ان کا فوت ہوا، اس کو صحابی کہتے ہیں۔ اب دیکھیے، کیا صحابہ اکرام کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھی تھے اس کو صحابہ بولا جا سکتا ہے؟ ایک حدیث دیکھ لیتے ہیں، یہ حدیث امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کتاب الایمان کے اندر لاتے ہیں، اور اس حدیث کے راوی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حدیث نمبر 50 ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من نبی بعثہ اللہ فی امت قبلی، پیارے نبی نے کہا کہ مجھ سے پہلے اللہ رب العالمین نے جتنے بھی انبیاء اکرام کو بھیجا، الا کان لہ حواریون واصحاب، ان کی امتیوں میں سے ان کے کچھ حواری تھے یا صحابہ تھے، ساتھی تھے۔ پتہ کیا چلا؟ بہت سارے انبیاء اکرام آئے، ان کے جو ماننے والے تھے، کسی کو حواری کہا گیا، جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے حواری کہا جاتا ہے، اسی طریقے سے صحابہ کہا گیا، جیسے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے کو صحابہ کہا جاتا ہے، تو صحابہ ہم بول سکتے ہیں۔ اچھا، ان کا کام کیا ہوتا تھا؟ جو حواری ہوتے تھے یا جو صحابہ ہوتے تھے، ان کا کام کیا ہوتا تھا؟ یاخذون بسنته ویقتدون بأمره، وہ اپنے اپنے دور کے نبی کی سنتوں کے اوپر عمل کرتے تھے، سنتوں کے اوپر چلتے تھے، ویقتدون بأمره، اسی طریقے سے وہ نبی جس کام کا حکم دیتے تھے، جس بات کا حکم دیتے تھے، اس کو بجا لاتے تھے۔ اچھا، اب کیا ہوا؟ ثم انہم تخلف من بعدہم خلوف، پھر اس کے بعد کچھ نالائق لوگ پیدا ہوئے، کچھ ناخلف لوگ پیدا ہوئے، گھٹیا لوگ پیدا ہوئے، وہ لوگ کیا کرتے تھے وہ لوگ، یقولون ما لا يفعلون، بہت بڑی بڑی باتیں کرتے تھے لیکن عمل نہیں کیا کرتے تھے، عمل نہیں کرتے تھے، صرف باتیں کرتے تھے، عمل نہیں کرتے تھے، ویفعلون ما لا يؤمرون، یا وہ ایسا کام کیا کرتے تھے جس کا انہیں حکم نہیں دیا گیا تھا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ بڑی بڑی باتیں کرتے تھے، عمل نہیں کرتے تھے، یا عمل کرتے تھے، ایسا کام کیا کرتے تھے جس کا انہیں حکم نہیں دیا گیا تھا۔ اچھا، وہ لوگ غلط کام کر رہے تھے تو کیا کوئی روکنے والا بھی تھا؟ ہاں، روکنے والا بھی تھا، اور جو روکے اس کے لیے کیا ہے؟ آگے حدیث کے الفاظ سنو، فمن جاہدہم بیدیہ فہو مومن، بس ان لوگوں کے خلاف جو اپنے ہاتھ سے جہاد کرے وہ مومن ہے، وَمَن جَاهَدَهُم بِلِسَانِهِ فَهُوَ مُؤْمِن، جو ان لوگوں کے خلاف اپنی زبان سے جہاد کرے وہ مومن ہے، وَمَن جَاهَدَهُم بِقَلْبِهِ فَهُوَ مُؤْمِن، جو ان لوگوں کے خلاف دل سے جہاد کرے وہ بھی مومن ہے۔ پتہ کیا چلا؟ آج بھی بہت سارے لوگ ہو سکتے ہیں کہ وہ ایسا کام کرتے ہیں، یا تو پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ بڑی بڑی باتیں کریں گے لیکن عمل نہیں کریں گے، جیسے دیکھ لیجئے دنیا کے اندر کتنے سارے لوگ ہیں، صرف بولتے ہیں زبان سے ہم قرآن کو ماننے والے، ہم
قرآن حدیث کو ماننے والے، ہم بھی تو بات کرتے قرآن حدیث کی لیکن عملی میدان میں بہت زیادہ پیچھے ہوگا۔ اسی طریقے سے وہ عمل تو کریں گے لیکن کون سا عمل کریں گے؟ ما لا یؤمرون، انہیں حکم نہیں دیا گیا ہوگا۔ عید میلاد مناتے لوگ، تازیہ نکالتے لوگ، بہت سارے ہر مہینے کے اندر بدعات و خرافات گھسا ہوا ہے، عمل کرتے ہیں، انہیں حکم نہیں دیا گیا، نہ پیارے نبی نے حکم دیا، نہ اللہ رب العالمین نے حکم دیا۔ جہاد کرنے والے جہاد کر رہے ہیں، ہم اپنے ہاتھ سے بھی جہاد کرتے ہیں، ہم اپنی زبان سے بھی جہاد کرتے ہیں، اسی طریقے سے اپنے دل سے بھی ہم جہاد کرتے ہیں۔ ایک مسئلہ تو یہ ثابت ہوا کہ جہاد صرف یہ نہیں ہے کہ آپ تلوار لے کے نکل جائے اور جہاد کرے، نہیں، ہاتھ سے بھی جہاد ہو سکتا ہے، زبان سے بھی جہاد ہو سکتا ہے، اسی طریقے سے دل سے بھی جہاد ہو سکتا ہے۔ اس لیے کہ حدیث کے الفاظ ہیں، فمن جاہدہم بیدہ، جو اپنے ہاتھ سے جہاد کرے وہ بھی مومن، ومن جاہدہم بلسانہ، جو اپنی زبان سے جہاد کرے وہ بھی مومن، ومن جاہدہم بقلبہ، جو اپنے دل سے جہاد کرے وہ بھی مومن۔ ہم روکتے رہیں گے، ہم بولتے رہیں گے، تم عید میلاد شوق سے مناتے رہو، جب تک ہم زندہ رہیں گے تمہارے خلاف بولتے رہیں گے، تم تازیہ نکالتے رہو، تم بدعات و خرافات سے نکالتے رہو، جو کرنا ہے کرو، قیامت تک ہم بولتے رہیں گے۔ اس لیے کہ پیارے نبی کی حدیث ہے، بولتے رہیں گے، کچھ لوگ ہوں گے جو ہمیشہ بولتے رہیں گے۔ اسی طریقے سے مسلم شریف ہی ہے، کتاب الایمان ہے، حدیث نمبر 49 پڑھیے۔ آپ کو معلوم ہے عید کی نماز ہوتی ہے، دو رکعت نماز سنت ہے، نہ عید کی نماز سے پہلے کوئی نماز ہے اور نہ ہی بعد میں کوئی نماز ہے، صرف دو رکعت نماز ہے وہ سنت ہے، عید کی دو رکعت نماز ہے۔ اسی طریقے سے عید کی نماز کے بعد خطبہ ہوتا ہے، نماز کے بعد خطبہ ہوتا ہے، اور سب سے پہلے کس نے عید کی نماز سے پہلے خطبہ دینا شروع کیا معلوم ہے؟ وہ مروان تھا۔ اس حدیث کے الفاظ ہے، اول من بدا بالخطبہ یوم العید قبل الصلاۃ مروان، وہ سب سے پہلا شخص تھا جنہوں نے عید کی نماز سے پہلے خطبے کو آغاز کیا۔ تو کیا لوگ خاموش تھے؟ نہیں، لوگ خاموش نہیں تھے۔ حدیث کے الفاظ ہے، فقام الیہ رجل، ایک شخص کھڑا ہو گیا، کھڑے ہونے کے بعد کیا کہا معلوم ہے؟ الصلاۃ قبل الخطبہ، نماز ہونی چاہیے، خطبے سے پہلے نماز ہونی چاہیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ مروان نے کیا کہا معلوم ہے؟ قد ترک ما ہنالک، یہ بھی ہمارے اندر تھا لیکن اس سنت کو ہم نے ختم کر دیا، اس چیز کو ہم نے ہٹا دیا ہے، اس چیز کو ہم ترک کر چکے ہیں، مانا نہیں، دیکھ رہے ہیں، ہم جہاد کرتے رہیں گے، تم مانو یا نہ مانو، ہم بولتے رہیں گے۔ وہیں پر حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرے بھائی تو نے اچھا کام کیا، وقد قضى ما عليه، تمہارے اوپر جو ذمہ داری تھی تم نے ادا کر دی، اس کے بعد حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی کی حدیث بیان کرتے، وہ حدیث کیا ہے کہ میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان فرماتے ہوئے سنا، من را منکم منکرا فلیغیرہ بیدی فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان، کہ جب تم میں سے کوئی آدمی کسی کو برا کام کرتے ہوئے دیکھے تو سب سے پہلے اپنے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرے۔ آپ کے اندر ہمت ہے، کان کے نیچے لگائیے اس کو، کیوں کر رہے ہو یا نہیں کرنا چاہیے؟ جی، تازیہ نکالتے ہیں، اگر آپ کے اندر طاقت ہے نکال کے پھینک دیجئے، ہاتھ سے نکال کے پھینک دیجئے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتوں کو توڑ ڈالا، اگر آپ کے اندر ہمت ہے طاقت ہے توڑ ڈالیے، ہاں اگر آپ کے اندر طاقت ہے تو۔ سب سے پہلے آپ نے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کیجئے، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ، اگر آپ اپنے ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو اپنے زبان سے برا بولو، زبان سے جہاد کرو، فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ، اگر زبان سے بولنے کی ہمت نہیں ہے، زبان سے بھی آپ نہیں روک سکتے تو پھر اپنے دل میں برا جانو، وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ، اور یہ ایمان کا سب سے ادنا درجہ ہے۔ اس حدیث کے اندر بھی بتایا گیا، حدیث نمبر 50 کے اندر، کہ دل میں برا جانو، دل سے جہاد کرو، وَمِن وَرَا ذَلِكَ مِنَ الْإِيمَانِ حَبَّةُ خَرْدَلٍ، اس کے پیچھے جو انسان رہے گا اس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہوگا۔ جو دل سے بھی برا نہیں جان سکتا، زبان سے بولیے میرے بھائی، اگر آپ زبان سے بھی نہیں بول سکتے تو کم سے کم دل میں تو برا جانیے۔ ایسا نہیں ہے کہ تازیہ نکل رہا چلو ہم بھی دیکھ لیتے ہیں، عید میلاد نکل رہا چلو ہم بھی دیکھ لیتے ہیں، گانے کا پروگرام ہو رہا ہے چلو میں تو نہیں کرتا، ایسا نہیں کرتا لیکن دیکھ لیتے ہیں تھوڑا سا، نہیں،
ذلك اضعف الايمان، یہ ایمان کا سب سے ادنا درجہ ہے کہ آپ دل کے اندر برا جانیں۔ تو آپ کو پتا چلا صحابہ اکرام کس کو کہتے ہیں، اسی طریقے سے صحابہ کو، پیارے نبی کے اصحاب کو، ساتھیوں کو صحابہ بولا جا سکتا ہے۔ اب آئیے دیکھیں صحابہ اکرام کا مقام کیا ہے، اجتماعی فضیلت دیکھیں۔ سب سے پہلی آیت سورۃ التوبہ سورہ نمبر 9 کی آیت نمبر 100 کے اندر، والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان، مهاجرین اور انصار میں سے وہ لوگ جن لوگوں نے ایمان لانے میں سبقت کی، ہجرت کرنے میں سبقت کی، دوسروں کے اوپر سبقت کی، والذین اتبعوهم باحسان اور وہ لوگ جن لوگوں نے احسان کے ساتھ ان لوگوں کی پیروی کی، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ رب العالمین ان لوگوں سے راضی ہو گیا اور یہ لوگ بھی اللہ رب العالمین سے راضی ہو گئے۔ اچھا اب بدلے میں اللہ رب العالمین کیا دے گا، اعد اللہ لہم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے لیے ایسی جنتیں تیار کر رکھی ہے جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، وذلک الفوز العظیم اور یہ سب سے بڑی کامیابی ہے۔ تین گروہوں کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا اس آیت کریمہ کے اندر، مہاجرین کا، مہاجرین کون ہے، مکے کے اندر رہا کرتے تھے، مکے کے اندر رہتے تھے، اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، عقائد کو بچانے کے لیے سب کچھ چھوڑ کے مدینے کی جانب ہجرت کرتے ہیں صرف اللہ رب العالمین کے لیے، اسلام کے لیے مدینے کی جانب ہجرت کرتے ہیں۔ اور انصار کون ہیں، مدینے کے اندر رہا کرتے تھے، جب یہ لوگ ہجرت کر کے آئے، مدینے کے لوگ انصاری صحابہ ان لوگوں نے تو ہجرت نہیں کی، لیکن جو لوگ ہجرت کر کے آئے پرخلوص استقبال کیا، پیارے نبی کی مدد کی، صحابہ اکرام کی مدد کی اور سب کچھ لٹا دیا اللہ رب العالمین کے راستے میں۔ اچھا والذین اتبعوہم بإحسان، تیسری جماعت، تیسرا گروہ یہ کون ہے، تابعین کی جماعت ہے، تبع تابعین کی جماعت ہے، جن لوگوں نے صحابہ اکرام کو معیار حق سمجھا، ان کی اتباع کی، ان کے نقش قدم پر چلے، وہ لوگ ہم بھی اس کے اندر شامل ہو سکتے ہیں۔ قیامت سے پہلے جتنے لوگ پیدا ہوں گے سارے کے سارے لوگ تیسرے زمرے کے اندر شامل ہو سکتے ہیں۔ آپ صحابہ اکرام کو معیار حق سمجھیے، ان کی اطاعت کیجیے، ان کی پیروی کیجیے، آپ بھی تیسرے گروہ کے اندر شامل ہو سکتے ہیں۔ تو یہ صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت ہے۔ اچھا اللہ رب العالمین نے ایک سرٹیفکیٹ دیا، وہ کیا ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ رب العالمین ان لوگوں سے راضی ہو گیا، یہ لوگ بھی اللہ سے راضی ہو گئے، اللہ ان لوگوں سے راضی ہو گیا، یہ بات تو سمجھ میں آ رہی ہے، لیکن یہ لوگ اللہ سے راضی ہو گئے کس طریقے سے؟ صحابہ میرے بھائی غور کرو، صحابہ اکرام بہت زیادہ مشکلیں اٹھائی، بہت زیادہ پریشانیاں جھیلی، مصیبتیں بہت زیادہ آئیں صحابہ اکرام کے اوپر، لیکن صحابہ اکرام نے بالکل خوشی اللہ رب العالمین سے راضی ہو کر بالکل خوشی تمام مصیبتوں کو برداشت کیا۔ یا تو ایک مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین ان لوگوں کو اتنا دے گا کہ ان لوگوں کو اللہ رب العالمین خوش کر دے گا، یہ مطلب ہو سکتا ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اتنا بڑا مقام کہ اللہ راضی ہو گیا، یہ لوگ بھی اللہ سے راضی ہو گئے۔ کیسے ملا؟ دنیا کے اندر بہت سارے اسکولس ہے، کالجز ہے، مدرسہ ہے، سب سے پہلے امتحان ہوتا ہے، اس کے بعد سرٹیفکیٹ سند دیا جاتا ہے۔ تو کیا اللہ رب العالمین نے صحابہ اکرام کا بھی امتحان لیا؟ جی، اللہ رب العالمین نے صحابہ اکرام کا بھی امتحان لیا، کس طریقے سے؟ سورۃ الحجرات سورہ نمبر 49 آیت نمبر 4 دیکھیے، سب سے پہلے ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم، یقیناً وہ لوگ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آواز کو پست رکھتے ہیں، اپنی آواز کو نیچے رکھتے ہیں، پیارے نبی کی عزت کرتے ہیں، توقیر کرتے ہیں، اور یہ کون ہے؟ صحابہ اکرام کی جماعت ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا اولئک الذین امتحن اللہ، یہی وہ لوگ ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کا امتحان لیا، ان لوگوں کو پرکھا، ان لوگوں کو جانچا، اولئک الذین امتحن اللہ، بالکل وہی لفظ امتحان کا لفظ ہے، امتحن اللہ، اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے دلوں کا امتحان لیا، للتقوى، تقوی کے لیے سب کے سب پاس ہو گئے، لہم مغفرت و اجر عظیم، تو اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے لیے مغفرت رکھا، اسی طریقے سے بہت بڑا ثواب رکھا، اجر عظیم رکھا اللہ رب العالمین، امتحان لیا، امتحان لینے کے بعد اللہ رب العالمین نے یہ مقام ان لوگوں کو دیا۔ اسی طریقے سے سورۃ الحجرات یہ سورہ نمبر 49 کی آیت نمبر 7 بھی پڑھیے، اس کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. الله أكبر. صحابة اكرام کا کیا مقام تھا, صحابة اكرام کیسے لوگ تھے. صرف اس آیت کا ترجمہ سنیے. اللہ رب العالمين نے کہا کہ وَعْلَمُوا, لوگو جان لو پیارے نبی تمہارے اندر موجود ہے, تمہارے درمیان موجود ہیں. لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم, اگر پیارے نبی آپ لوگوں کی بہت ساری باتوں کو ماننا شروع کر دے تو پھر لعنتم آپ مشکل میں پڑ جاؤ گے. ولكن الله حبب اليكم الايمان, اللہ رب العالمين نے تمہارے لیے صحابہ اکرام کے لیے ایمان کو پسندیدہ بنا دیا. ولكن الله حبب اليكم الايمان, ایمان کو پسندیدہ بنا دیا. اچھا اور ایک چیز دیکھیے, وزینا وزینہ فی قلوبکم, صحابہ اکرام کے دلوں کو اللہ رب العالمین نے ایمان سے مزین کر دیا. مزین کس کو بولتے ہیں؟ یہ کھمبا ہم لوگ بناتے ہیں, دیوار بناتے ہیں تو اس کو مزین کرتے ہیں. کیوں؟ تاکہ یہ اور بھی زیادہ خوبصورت دکھے. ہم لوگ وائٹ کپڑا سلتے ہیں, کرتا بناتے ہیں تو پھر اور مزین کر دیتے ہیں, بیل بوٹے پھول وغیرہ بنا کے مزین کر دیتے ہیں تاکہ اور خوبصورت لگے. اللہ رب العالمین یہ بتانا چاہتا کہ پہلے سے صحابہ اکرام کا دل صاف و شفاف تھا. وزینہ فی قلوبکم, اوپر سے اللہ رب العالمین نے ایمان سے, ایمان کے ذریعے, ایمان سے بیل بوٹے بنا کے اور بھی زیادہ خوبصورت بنا دیا صحابہ اکرام کے دل کو اللہ رب العالمین نے. یہ انفرادی فضیلت کی بات نہیں ہو رہی, اجتماعی فضیلت کی بات ہو رہی. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ, اسی طریقے سے کفر کو, فسق و فجور کو, کفریہ کلمات کو ان لوگوں کے لیے ناپسند کر دیا گیا تھا, صحابہ اکرام کے لیے ناپسند کر دیا گیا تھا. أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ, اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہے. یہ صحابہ اکرام کا مقام ہے, صحابہ اکرام کی فضیلتیں ہیں. اسی طریقے سے اور غور کریے صحابہ اکرام کی فضیلت کے اوپر. کسی نے صحابہ اکرام کے خلاف کچھ بولا, کچھ کہا صحابہ اکرام کے تعلق سے, کچھ الزام لگایا تو اللہ رب العالمین نے جواب دیا صحابہ اکرام کی طرف سے. دلیل دوں, سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 13 پڑھیے. 13, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. اللہ رب العالمین نے کہا کہ جب لوگوں سے کہا جاتا ہے, مشرکوں سے کہا جاتا ہے, منافقوں سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لے آؤ, تم بھی ایمان لے آؤ, جس طریقے سے صحابہ اکرام ایمان لاتے ہیں, تو ان لوگوں نے کیا کہا؟ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ, کیا ہم لوگ ویسے ایمان لائے جس طریقے سے بیوقوف لوگ ایمان لاتے ہیں؟ یہ تو بیوقوفی ہے کہ سب کچھ لٹا دیا اللہ رب العالمین کے راستے میں, مال کو مال نہیں سمجھا, جان کو جان نہیں سمجھا, سب کچھ لٹا دیا, یہ بیوقوف نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ قالوا آمنا قالوا نؤمن كما آمن السفهاء, کیا ہم بھی ویسے ایمان لائے جس طریقے سے بیوقوف لوگ ایمان لاتے ہیں؟ اب جواب کون دے رہا ہے؟ صحابہ اکرام نہیں, اللہ رب العالمین جواب دے رہا ہے صحابہ اکرام کی طرف سے. الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون, اللہ رب العالمین نے کہا کہ خبردار یہ لوگ بیوقوف نہیں ہیں, بیوقوف تو تم لوگ ہو, ولكن لا يعلمون, لیکن تم لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے. دیکھ رہے ہیں صحابہ اکرام کا یہ مقام ہے کہ کسی نے کچھ برا بھلا کہا تو اللہ رب العالمین نے جواب دیا صحابہ اکرام کی طرف سے. روئے زمین کے اندر بہت سارے لوگ آئے, قیامت سے قیامت تک بہت سارے لوگ آئیں گے, سب سے عقل مند, سب سے ہوشیار اگر کوئی جماعت یا کوئی لوگ گزرے ہیں تو وہ صحابہ اکرام ہیں, صحابہ اکرام کی جماعت ہے, وہ صحابہ اکرام کی جماعت سب سے زیادہ عقل مند, سب سے زیادہ ہوشیار, اس لیے کہ انہوں نے دنیا کو دنیا نہیں سمجھے, دنیا کچھ بھی نہیں ہے. ابو داؤد ابن ماجہ کتاب الزہد کے اندر وہ حدیث موجود ہیں, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, وہ بیان فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا, اچانک ایک انصاری صحابی آتے ہیں اور سلام کرتے ہیں پیارے نبی کو, السلام علیکم, پیارے نبی جواب دیتے ہیں, اس کے بعد کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی آپ سے ایک سوال کرنا, کہا کہ ٹھیک ہے کرو, کون سا سوال ہے؟ صاحب یہ رسول سوال کرتے ہیں, ہم اور آپ ایسا سوال نہیں کرتے کبھی, ہمارا سوال کیا ہوتا ہے؟ گھر میں برکت نہیں ہے, کیا کرنا پڑے گا, دکان میں برکت نہیں ہے,
माल कमाते हैं, पता नहीं किधर चला जाता, क्या करना पड़ेगा, कुछ है क्या नमक मिर्च ताबीज वगैरह कुछ है ताकि बरकत आ जाए, ऐसा सवाल रहता है। साहब इकराम का सवाल देखो कैसा सवाल रहता। फ़ाइयुल मुमिनीन अफजल, अल्लाह के नबी मेरा सवाल यह है कि मोमिनों में सबसे अफजल मोमिन कौन है। अल्लाह अकबर, मोमिनों में सबसे अफजल मोमिन कौन है, सुनिए और सबसे अफजल सबसे बेहतर बनने की कोशिश करिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, अहसनहुम खुलुका, तुम में जिनका अखलाक सबसे ज्यादा अच्छा हो, सबसे ज्यादा बेहतर हो, वही सबसे ज्यादा अच्छा मोमिन है। अखलाक अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ जिसका बेहतर हो, प्यारे नबी के साथ जिसका अखलाक बेहतर हो, तमाम उलमा इकराम के साथ, मुहद्दिसीन इकराम के साथ, बुजुर्गों के साथ जिनका अखलाक अच्छा हो, आम लोगों के साथ, वालिदैन के साथ, पड़ोसियों के साथ, जानवरों के साथ जिनका अखलाक अच्छा हो, सबसे बेहतर मोमिन है। एक और सवाल करते, वो सवाल क्या, अच्छा ठीक है पता चल गया कि मोमिनों में सबसे अफजल कौन है, अब मोमिनों में सबसे ज्यादा अकलमंद कौन है, मुझे बताइए मोमिनों में सबसे ज्यादा अकलमंद। आज हम लोग अकलमंद किसको समझते हैं, 100 का 200 कर दे वो सबसे ज्यादा अकलमंद है, 10,000 रुपया है 20,000 बना दे वो एक महीने के अंदर, 10 दिन के अंदर, 2 दिन के अंदर, वो सबसे ज्यादा अकलमंद। लेकिन प्यारे नबी ने अकलमंद किसको कहा देखो, अक्सरहुम लिलमौत ज़िक्रन, जो मौत को सबसे ज्यादा याद करने वाला हो, वह अहसनहुम लिमा बादहु इस्तेदादन, और मौत के बाद जो आमाल काम आने वाला है वो काम करने वाला हो, नेक काम करने वाला हो, उलाइकल अक्यास, यही सबसे ज्यादा अकलमंद है, सबसे ज्यादा होशियार है। तो रुए जमीन के अंदर सबसे ज्यादा अकलमंद अगर कोई जमात गुजरी है तो वह सहाबा इकराम की जमात थी। सहाबा इकराम का वह मकाम है, वह फजीलत है इज्तिमाई तौर पर कि सहाबा इकराम के ईमान को मियार हक करार दिया गया, मियार हक। जी अगर कोई हिदायत पाना चाहता है तो कुरान हदीस को वैसे समझे जिस तरीके से सहाबा इकराम ने समझा था। कोई हिदायत पाना चाहता है, कोई किसी को जन्नत चाहिए तो इनका ईमान वैसी होना चाहिए जैसे सहाबा इकराम का ईमान था। तुम्हारा मनहज वैसे ही होना चाहिए जैसे सहाबा इकराम का मनहज था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया सूरतुल बकरा सूरा नंबर 2 की आयत नंबर 137 के अंदर, फइन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ व इन तवल्लौ फइन्नमा हुम फी शिकाक फसयक्फीकहुमुल्लाह व हुवस समीउल अलीम। अगर लोगों का ईमान, अल्लाह ने कहा कि अगर लोगों का ईमान बिल्कुल वैसे ही होगा जो सहाबा इकराम का ईमान था, फ़क़द इहतदौ, तो फिर लोग हिदायत याफ्ता होंगे, हिदायत पा जाएंगे। वइन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फी शिकाक, लेकिन अगर वैसा ईमान ना रहा लोगों का तो फिर वो हिदायत नहीं पा सकते, आपस में टोलियों में जमातों में तकसीम हो जाएंगे। आज जो दीन है माशरे के अंदर, आज जो दीन है ये दीन, और आज से 1400 साल पहले जो दीन था सहाबा इकराम के पास, दोनों के अंदर आप मुआजना करिए, मुकारना करिए, ज़मीन व आसमान का फ़र्क नज़र आएगा, ज़मीन व आसमान का फ़र्क नज़र आएगा। आप अपने आप को हक पर बोलते हो, सुन्नी बोलते हो, मुआजना करो, सहाबा इकराम का ईमान देखो और अपना ईमान देखो, सहाबा इकराम की नमाज देखो कैसी नमाज थी और तुम्हारी नमाज देखो कैसी नमाज है। क्या तुम नमाज मोहम्मद अदा करते हो, तुम्हारी नमाज नमाज मोहम्मद है, हरगिज नहीं है। फइन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही, अगर हिदायत चाहते हो, हिदायत पाना चाहते हो तो सहाबा इकराम जैसा अकीदा, सहाबा इकराम जैसा मनहज, सहाबा इकराम जैसी तौहीद अपने अंदर पैदा करो तो फिर हिदायत पा सकते हो। सहाबा इकराम का मकाम देखो, इज्तिमाई फजीलत देखो। अगर सहाबा इकराम के रास्ते से कोई इन्हिराफ करता है, मुंह मोड़ता है, तो वो जहन्नम में जाएगा, वो जहन्नम में जाएगा। दलील दूं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया सूरतुन निसा सूरा नंबर 4 की आयत नंबर 115 के अंदर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, वमन युशाक़िक़िर रसूल मिन बादि मा तबय्यना लहुल हुदा वयत्तबि गैर सबीलिल मुमिनीन नुवल्लिहि मा तवल्ला वनुस्लिहि जहन्नम वसात मसीरा। जो शख्स रसूल की मुखालिफत करे, वमन युशाक़िक रसूल, रसूल की मुखालिफत करे, मिन बादि मा तबय्यना लहुल हुदा, बावजूद इसके के उसके सामने वाज़े हो चुका है कि रसूल का रास्ता है, आपको बता दिया गया नमाज इस तरीके से पढ़ी जाए, ये सुन्नत नमाज है, आपके सामने वाज़े हो चुका है, फिर भी आप रसूल की मुखालिफत करते हैं। आपको पता चल गया, आपके सामने हदीसें पेश कर दी गई कि जैसी आप नमाज के लिए खड़े होंगे बिल्कुल चिपक कर खड़े होइए, जी शीशा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े हो जाइए, ये हदीस है। प्यारे नबी जमात शुरू नहीं करते थे जब तक के सफ को बराबर सराबर नहीं कर देते थे। क्या आपके अंदर ये चीज़ मौजूद है, पाई जाती है, नहीं है,
بخاری شریف کی حدیث ہے، ایک نہیں چھ سات حدیثیں موجود ہیں رفع الیدین کے تعلق سے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع الیدین کیا کرتے تھے، آپ کیوں نہیں کرتے ہو؟ آپ کے سامنے واضح نہیں ہوا؟ پیارے نبی کی حدیث ہے کہ جیسے امام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہے آمین، کہو زور سے آمین کہو، کیوں نہیں کہتے آپ؟ کیوں نہیں کہتے؟ جلسہ استراحت میں دعا پڑھنی چاہیے، کیوں نہیں پڑھتے آپ؟ پوری نماز کو آپ چیک کرو، دیکھو دنیاوی معاملے میں آپ بہت زیادہ ہوشیار ہیں لیکن دین کے معاملے میں اس قدر آپ بیوقوف بنے ہوئے ہیں۔ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، جو رسول کی مخالفت کرے باوجود اس کے کہ اس کے سامنے واضح ہو چکا ہے کہ رسول کا راستہ ہے، وَالْمُؤْمِنِينَ، اور مومنوں کے راستے سے انحراف کرے، مومنوں کے راستے کے علاوہ کسی اور راستے کی اتباع کرے، کسی اور راستے پر چلے، یہ مومن کون ہے صحابہ اکرام ہیں؟ اللہ رب العالمین نے کہا نولیہی ما تولا ورسلی جہنم، وہ جدھر جانا چاہتا ہے ادھر ہی ہم ڈھکیل دیں گے، ونسلیہی جہنم، مرنے کے بعد ہم اسے جہنم میں داخل کر دیں گے، جہنم میں داخل کر دیں گے، وساعت مصیرہ، اور جہنم کیا ہی بری ٹھکانہ ہے، جہنم کیا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ یہ صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت ہے۔ آئیے ایک اور آیت پیش کرتا ہوں اور ایک عجیب و غریب استدلال کرتا ہوں صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت کے اوپر۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 285 کے اندر، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، رسول ایمان لائے اور مومنین ایمان لائے، مومن لوگ ایمان لائے، آمن الرسول، سب کا ایمان الگ الگ ہوتا ہے، جو پیارے نبی کا ایمان ہے وہ حضرت ابو بکر کا نہیں ہو سکتا، جو ابو بکر کا ایمان ہے، ایمان کبھی گھٹتا بڑھتا ہے، ایمان بھی گھٹتا بڑھتا ہے جی یار، لوگ مانتے نہیں، یہ ماننا چاہیے، جو حضرت ابو بکر کا ایمان ہے وہ عمر کا نہیں ہو سکتا، جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان ہے وہ عثمان کا نہیں ہو سکتا، اور جو عثمان کا ایمان ہے وہ حضرت علی اور دیگر صحابہ اکرام کا نہیں ہو سکتا۔ تو اس آیت کریمہ کے اوپر غور کریے، آمن الرسول، رسول ایمان لائے، والآمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، اور مومن لوگ ایمان لائے، دیکھ رہے ہیں رسول ایمان لا رہے ہیں، صحابہ اکرام مومن ایمان لا رہے ہیں، دونوں صحت ایمان میں برابر ہیں، ایمان ایک جیسا نہیں ہو سکتا لیکن صحت ایمان میں دونوں برابر ہیں، یہ صحابہ اکرام کی فضیلت ہے، یہ صحابہ اکرام کا مقام ہے۔ اسی طریقے سے ایک عجیب و غریب استدلال ایک حدیث سے دیکھیں، ابو داؤد شریف کتاب الجنائز کے اندر یہ حدیث موجود ہے اور اس حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بیان فرماتے ہیں کہ اذا صلى على جنازۃ فقال، جیسے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کی نماز پڑھتے یا پڑھاتے یہ دعا پڑھتے، وہ دعا کون سی ہے؟ اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا، دعا یاد کر لیجئے، لمبی دعا یاد ہو جانا چاہیے سب کو، اللهم اغفر لحینا، اب پیارے نبی کس انداز سے دعا کرتے وہ دیکھو، اللهم اغفر لحینا، یا اللہ تو ہمارے زندوں کو معاف فرما دے، ومیتنا ہمارے مردوں کو معاف فرما دے، ہم میں جو حاضر ہے انہیں معاف فرما دے، ہمارے میں جو غائب ہے اسے معاف فرما دے، ہمارے میں سے جو چھوٹے ہیں اسے معاف فرما دے، جو بڑے ہیں اسے بھی معاف فرما دے۔ دیکھ رہے ہیں پیارے نبی کس انداز سے اپنائیت جتا رہے ہیں صحابہ اکرام کے ساتھ، یہی میں ثابت کرنا چاہتا ہوں، اے صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت ہے، اجتماعی، اللهم اغفر لحینا، ہمارے زندوں کو معاف فرما دے، ہمارے مردوں کو، ہمارے بڑوں کو، ہمارے چھوٹوں کو معاف فرما دے، صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت ہے میرے بھائی۔ اسی طریقے سے بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ صحابہ اکرام پہلے ایمان والے تھے، ایمان لائے تھے، بعد میں پھر مرتد ہو گئے۔ ابھی بہت زیادہ گالیاں دی جا رہی تھی صحابہ اکرام کو، ایک آیت دیکھیے سورۃ الجمعہ سورہ نمبر 62 کی آیت نمبر 1 اور 2 کے اوپر غور کریے، دوسری آیت دیکھ لیجئے، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، هو الذي بعث في الأميين، وہی ذات ہے جس نے امیوں میں سے ایک کو بھیجا، امیوں کے اندر کام کیا تھا، يتلو عليهم آياته، کہ اللہ رب العالمین کی آیتوں کو پڑھ کے سنائے، ويزكيهم، ان کا تزکیہ کرے، کتاب و حکمت کی تعلیم سکھائے۔ اب میں استدلال کر رہا ہوں، دیکھیے پیارے نبی کی بعثت کا مقصد کیا تھا،
کتاب کی تعلیم دینا، حکمت کی تعلیم دینا، تزکیہ کرنا۔ اگر آپ بولتے ہو کہ صحابہ اکرام بعد میں مرتد ہو گئے تھے، تو گویا آپ یہ ثابت کرنا چاہتے ہو کہ پیارے نبی جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ مقصد بھی فوت ہو گیا تھا، وہ مقصد پورا کر کے نہیں گئے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت ہے۔ پیارے نبی آئے تھے تزکیہ نفس کے لیے، پیارے نبی آئے تھے کتاب سکھانے کے لیے، حکمت سکھانے کے لیے۔ پیارے نبی سکھا کر گئے، اگر صحابہ اکرام مرتد ہو گئے تو پھر پیارے نبی کا آنے کا مقصد ہی ختم ہو گیا۔ یہ صحابہ اکرام کی فضیلت ہے۔ اسی طریقے سے جنت میں جائیں گے، جنت میں کون سے لوگ جائیں گے؟ جنت میں جائیں گے وہ لوگ جائیں گے جو متقی ہوں گے، پرہیزگار ہوں گے۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورہ مریم سورہ نمبر 19 کی آیت نمبر 63 کے اندر، تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا، کہ قیامت کے دن مرنے کے بعد یہ جو ہمارے پاس جنت ہے، اس جنت کے وارث ہم ان لوگوں کو بنائیں گے اپنے بندوں میں سے جن کے اندر تقویٰ پایا جائے گا، جو متقی ہوگا اسے ہم جنت میں ڈالیں گے اور جنت کا وارث بنائیں گے۔ میرے بھائی صحابہ اکرام سب کے سب متقی تھے۔ کوئی شخص اعتراض کر سکتا ہے؟ کوئی شخص اعتراض کر سکتا ہے صحابہ اکرام کی یہ فضیلت ہیں جیسے کرتے ہیں، بہت سارے لوگ کرتے ہیں، تو صحابہ اکرام سے بھی تو غلطیاں ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ صحابہ اکرام سے غلطیاں، کسی سے چوری سرزد ہو گئی جی، کسی سے زنا ہو گیا، ہوا کہ نہیں صحابہ اکرام سے؟ تو اس کا جواب کیا ہے؟ اس کا جواب کیا ہے معلوم ہے؟ یہ تربیت کے دوران ہوا، یہ جو غلطیاں ہوئی تربیت کے دوران یہ غلطیاں ہوئی۔ اسٹوڈنٹ ٹیچر کے پاس پڑھتا ہے، اسٹوڈنٹ جب تک غلطی نہیں کرے گا ٹیچر سمجھائے گا کہاں سے، سدھارے گا کہاں سے اس کو؟ تو غلطی یہاں ہونا بالکل ضروری ہے، لازمی ہے۔ تو صحابہ اکرام سے جو غلطیاں سرزد ہوئی وہ تربیت کے دوران غلطیاں ہوئی، لہٰذا اس کا مواخذہ نہیں ہو سکتا۔ غلطی ہونے کے باوجود بھی اللہ رب العالمین نے کہا دیا رضی اللہ عنہم ورضوا عن، اللہ رب العالمین نے ان کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا۔ اسی طریقے سے اللہ ان لوگوں سے راضی ہو گئے اور یہ لوگ اللہ رب العالمین سے راضی ہو گئے۔ سارے کے سارے صحابہ متقی تھے اور جنت میں جائیں گے تو متقی لوگ ہی جائیں گے۔ دلیل کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا سورۃ الزمر سورہ نمبر 39 کی آیت نمبر 33 کے اندر، والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، وہ شخص جس نے سچائی کو لایا، جس نے حق کو لایا، وہ کون ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ وصدق به، اور جس نے اس کی تصدیق کی، تصدیق کرنے والے سب سے پہلے کون ہے؟ صحابہ اکرام ہی ہیں، صاحب جس نے تصدیق کی، اولئک هم المتقون، وہی لوگ متقی ہے۔ پتہ کیا چلا؟ صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت ہے کہ وہ سارے کے سارے متقی تھے اور متقی لوگ ہی جنت میں جائیں گے۔ اسی طریقے سے میرے بھائی مرنے کے بعد جو زندگی ہے وہ بہت ہی زیادہ ہولناک ہے، بہت ہی زیادہ خطرناک ہے۔ انبیاء اکرام پریشان ہوں گے، تمام کے سارے لوگ پریشان ہوں گے، نفسی کا عالم ہوگا۔ لیکن آپ کو معلوم ہے صحابہ اکرام کے تعلق سے یہ بات ملتی ہے، یہ اجتماعی فضیلت ہے کہ اللہ رب العالمین ان کو محفوظ رکھے گا۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو ایک حدیث سنایا تھا، ابو داؤد شریف کتاب السنہ کے اندر وہ حدیث موجود تھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ عائشہ میں داخل ہوئے، کیا دیکھتے ہیں حضرت عائشہ رو رہی، عائشہ کیوں رو رہی ہو؟ ما یبکی، کہ یا عائشہ عائشہ کیوں رو رہی ہو؟ اللہ کے نبی بس کچھ بھی نہیں، ایسے ہی رو رہی، نہیں بتاؤ کیوں رو رہی ہو؟ حضرت عائشہ جواب دیتی ہے فذکرت النار فبکیت، اللہ کے نبی کچھ بھی نہیں، میں نے جہنم کو یاد کیا، بیٹھی تھی بیٹھے بیٹھے جہنم کو یاد کیا، اس کی بولنا کیوں کو یاد کیا، مجھے رونا آ گیا، میں رو رہی تھی۔ پیارے نبی بھی رونا شروع کر دیتے ہیں، حضرت عائشہ ایک سوال کرتے ہیں هل تذکرون اہلیکم الی یوم القیامہ، اللہ کے نبی ایک سوال ہے، ایک بات بتائیے، مرنے کے بعد آپ ہمیں یاد رکھیں گے؟ جذبات کے اوپر غور کریے، احساسات کے اوپر غور کریے، دونوں رو رہے ہیں، حضرت عائشہ سوال کر رہے ہیں اللہ کے نبی یاد کریں گے ہمیں مرنے کے بعد قیامت کے دن؟ پیارے نبی اور بھی زیادہ زار و قطار رونا شروع کر دیتا اور کہتے ہیں دیکھو عائشہ، تین مقامات پر کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا، تین مقامات پر کوئی کسی کو نہ یاد رکھے گا اور نہ ہی یاد کرنے کی کوشش کرے گا اور نہ ہی کام آ سکتا ہے۔ جب نام اعمال تقسیم کیا جائے گا، جب وزن تولا جائے گا، اعمال تولا جائے گا، اسی طریقے سے جب لوگ پل صراط سے گزر رہے ہوں گے، یہ تین مقامات پر کوئی کسی کا کام بھی نہیں آئے گا، کوئی کسی کو یاد بھی نہیں کرے گا۔ لیکن آپ کو معلوم ہے اللہ رب العالمین صحابہ اکرام کی بالکل حفاظت کرے گا۔ دلیل کیا ہے؟ دلیل سورۃ التحریم سورہ نمبر 66 آیت نمبر 8 کے اندر، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا
یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، مرنے کے بعد قیامت کے دن اللہ رب العالمین اپنے نبی کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسوا نہیں کرے گا. آپ کے ساتھ جو ایمان والے تھے، جو ساتھی تھے، والذین آمنوا معہ، اسی طریقے سے آپ کے ساتھ جو ایمان والے، آپ کے جو صحابہ تھے، آپ کے جو ساتھی تھے، انہیں بھی رسوا نہیں کرے گا. یہ صحابہ اکرام کی فضیلت ہے اور اجتماعی فضیلت. میرے بھائی، اور بھی بہت ساری احادیث صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت کے تعلق سے. لوگ صحابہ اکرام کو گالیاں دیتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا معلوم ہے؟ بخاری شریف کی حدیث ہے، میرے صحابہ اکرام کو گالی نہ دینا. کیوں؟ اگر تم میں سے ایک آدمی کوئی احد پہاڑ کے برابر بھی اللہ کے راستے میں سونا خرچ کر دے، اور صحابہ اکرام میں سے اگر کوئی ایک مد یا آدھا مد یا ایک مٹھی یا آدھی مٹھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، تو بھی تم اس آدھا مد یا ایک مد تک نہیں پہنچ سکتے تم. یہ صحابہ اکرام کا مقام ہے، صحابہ اکرام کی فضیلت ہے. ایک حدیث کے اندر تو یہاں تک بتایا گیا کہ تمہاری پوری زندگی سے بہتر ہے صحابہ اکرام کا ایک لمحہ، ایک ساہ، ایک گھڑی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ٹھہرنا اور رکنا. ایک حدیث کے اندر بتایا گیا کہ صحابہ اکرام کا پیارے نبی کے ساتھ ایک لمحہ ٹھہرنا، رکنا تمہاری 40 سال سے زیادہ بہتر ہے، 40 سال سے زیادہ بہتر ہے. ایک حدیث کے اندر یہاں تک بتایا گیا کہ جو بھی صحابہ اکرام کو برا بھلا کہتا ہے، اس کی توہین کرتا ہے، اس کے مقام کو گھٹانے کی کوشش کرتا ہے، پیارے نبی نے ارشاد فرمایا اس کے اوپر اللہ کی بھی لعنت ہو، انبیاء اکرام کی بھی لعنت ہو، فرشتوں کی بھی لعنت ہو، تمام لوگوں کی لعنت ہو. یہ صحابہ اکرام کی اجتماعی فضیلت ہے. اور بھی بہت سارے قرآن کی آیتیں ہیں، ابھی تو انفرادی فضیلت باقی ہے. حضرت ابو بکر کا کیا مقام تھا، عمر کا کیا مقام تھا، عثمان کی کیا فضیلتیں ہیں، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا فضیلتیں ہیں، انشاءاللہ ہم کبھی بعد میں بیان کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا کریے کہ الہ العالمین تو ہمیں قرآن اور حدیث کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی توفیق عطا فرما. رب العالمین تو ہمیں 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما. رب العالمین تو ہمیں دنیا کے اندر جب تک زندہ رکھ ایمان پر زندہ رکھ، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو توحید پر ہو، ایمان پر ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا.